अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ तरीन इस्लामी बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आप सबको मालूम है, आज 6 दिसंबर है और इस 6 दिसंबर को बाबरी मस्जिद की शहादत को 30 साल मुकम्मल हो गए हैं। बाबरी मस्जिद की शहादत का जो ज़ख्म हमारे सीनों पर लगा है वो आज फिर ताज़ा हो गया है। बाबरी मस्जिद जिसे शहंशाह बाबर के सिपहसालार मीर बाक़ी ने 1528 में कायम किया था, तब से लेकर 22 दिसंबर सन 1949 की इशा तक नमाज बाजमात इस मस्जिद में होती रही। यूँ तो बाबरी मस्जिद का तनाज़ा अंग्रेज़ों ने 19वीं सदी में ही खड़ा कर दिया था, लेकिन ये मामला जो है उस वक्त संगीन हो गया, उस वक्त बहुत ज़्यादा नाजुक हो गया, जबकि हम देखते हैं कि 22 और 23 दिसंबर की दरमियानी रात को हिंदुओं ने जो है इस मस्जिद के बिल्कुल मरकज़ी हिस्से में, बिल्कुल मरकज़ी गुंबद के नीचे राम लल्ला की राम और सीता की मूर्तियां जो है ला करके रख दी। सुबह जब मुसलमानों ने शिकायत की तो बजाय मूर्तियां हटाने के मस्जिद पर ताला डाल दिया गया और नमाज पर पाबंदी लगा दी गई। हिंदुओं ने दावा किया कि राम लल्ला मस्जिद में प्रकट हो गए, यानी अचानक नमूदार हो गए। हालांकि ये एक मुजरिमाना साजिश थी। हिंदुओं और मुसलमानों के दरमियान ये तनाज़ा कोर्ट में जारी रहा, यहाँ तक कि रकम 1 फरवरी सन 1986 को राजीव गांधी की हुकूमत ने बाबरी मस्जिद का ताला खोलकर वहाँ पर पूजा और अर्चना करने की इजाज़त दे दी, जबकि नमाज पढ़ने पर बाकायदा पाबंदी बाकी रही। यहीं से भगवावादियों ने इस मामले को और ज़्यादा गरमाना शुरू कर दिया। बाबरी मस्जिद को शहीद करके उसकी जगह राम मंदिर को कायम करने के लिए बाकायदा तहरीक शुरू कर दी गई। ये तहरीक एक पुरतशद्दुद और खूनी तहरीक थी, जिसके नतीजे में हिंदुस्तान के अंदर बेशुमार फसादात, हिंदू मुस्लिम फसादात हुए और उसने हिंदुस्तान की हिंदू और मुस्लिम आबादी को डिवाइड करके रख दिया। हिंदुत्व ताकतें इसके ज़रिए से, इसी तहरीक के ज़रिए से इक़्तिदार में आईं। बिलाखिर ये तहरीक पूरे मुल्क में खून की लकीर छोड़ती हुई मुल्क की फ़िज़ा में फ़िरक़ावाराना जहर घोलती हुई उस वक्त कामयाब हो गई जब भगवा दहशतगर्दों ने 6 दिसंबर सन 1992 को मुल्क की कोने कोने से लाखों की तादाद में जमा होकर के बाबरी मस्जिद को पूरी ढिठाई के साथ और पूरी बेगैरती के साथ जो है शहीद कर दिया और उसकी जगह पर फौरी तौर पर एक आरजी मंदिर बनाकर रख दिया गया। उस वक्त की कांग्रेसी हुकूमत के वज़ीर आज़म नरसिम्हा राव ने मस्जिद को दोबारा तामीर करने का वादा किया, जो कभी पूरा नहीं हुआ। मस्जिद की शहादत की वजह से मुल्क भर में फ़िरक़ावाराना फसादात भड़क उठे और हज़ारों मुसलमानों ने मस्जिद के लिए जाम शहादत नोश किया। उधर मस्जिद की जगह पर पूजा अर्चना जारी रही और दूसरी तरफ इलाहाबाद हाई कोर्ट में मस्जिद की ज़मीन की मिल्कियत को दोबारा हासिल करने के लिए मुसलमानों और गैर मुसलमानों और हिंदुओं के दरमियान जो है मुकदमा केस जो है वो लड़ा जाता रहा। 30 सितंबर सन 2010 को इलाहाबाद हाई कोर्ट ने मस्जिद की ज़मीन के मुतालिक अजीब व गरीब फैसला किया। कोर्ट ने बाबरी मस्जिद की ज़मीन को 3 हिस्सों में डिवाइड करने का हुक्म दिया। एक हिस्सा जो है वो राम लल्ला के नाम पर मरकज़ी गुंबद के नीचे जो है मंदिर बनाने के लिए जो है अलॉट कर दिया गया। एक हिस्सा मुसलमानों को दिया गया और एक हिस्सा निर्मोही अखाड़े को दिया गया, जो इसका दावेदार था। और मगर इस फैसले को हिंदुओं और मुसलमानों दोनों में से किसी ने भी कबूल नहीं किया और इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की, जिसका फैसला जैसा कि आप सब जानते हैं 9 नवंबर 2019 को सुप्रीम कोर्ट ने सुनाया। सुप्रीम कोर्ट का फैसला इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले से भी ज़्यादा अजीब व गरीब था। सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को तो तस्लीम किया, इस बात को तो माना कि बाबरी मस्जिद किसी मंदिर को तोड़कर नहीं बनाई गई। ये भी तस्लीम किया गया कि मस्जिद के अंदर मूर्ति रखने का काम गैर कानूनी था और ये भी माना गया कि 1949 में 22 और 23 दिसंबर के बाद जब राम लल्ला की मूर्तियां रख दी गई और मुजरिमाना साजिश की गई, तो उसके बाद मुसलमानों को मस्जिद के अंदर नमाज पढ़ने से रोकना भी एक गैर कानूनी काम था।
कोर्ट ने ये भी माना कि 6 दिसंबर सन 1992 को मस्जिद की शहादत भी एक कानून की खुली खिलाफ वर्जी थी। मगर अजीब तरीन बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये सब कुछ तस्लीम करने के बावजूद, ये सब कुछ मानने के बावजूद फैसला हिंदुओं के हक में दिया और मस्जिद की पूरी जगह को राम मंदिर बनाने के लिए ट्रस्ट के हवाले करने का हुक्म दिया। और ये हुक्मनामा भी जारी किया कि मुसलमानों को बाबरी मस्जिद के बदले में किसी और मकाम पर 5 एकड़ ज़मीन अलॉट कर दी जाए। अल्लाह का शुक्र है कि मुसलमानों को 5 एकड़ ज़मीन की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये किस तरह का फैसला था उस पर आप गौर करनी। मुसलमान अपनी मस्जिद बनाने के लिए अपने तौर पर ज़मीन खरीद सकते हैं, 5 एकड़ क्या 50 एकड़ भी खरीद सकते हैं और मस्जिद तामीर कर सकते हैं। उन्हें कतन इसकी ज़रूरत नहीं थी, लेकिन ये कितना ख़तरनाक फैसला था उसके बारे में आप गौर करें। फैसला नहीं था, ये इंसाफ का कत्ल था, बल्कि आस्था की बुनियाद पर हिंदुओं की, इसमें सिर्फ हिंदुओं की आस्था को मद्देनजर रख करके फैसला किया गया था। सारे तारीखी सबूतों को अनदेखा कर दिया गया था। इसके बावजूद इस फैसले को मुस्लिम लीडरों ने ठंडे पेटों बर्दाश्त किया। इंसाफ की बजाय आस्था पर होने वाला ये फैसला था, मगर इसके बावजूद भी मुसलमान लीडरों ने इस पर जश्न मनाया। वो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोवल से मिलने के लिए उसके कदमों में गए। वो जाकर बाबा रामदेव से गले मिले और अगर उनके अंदर हक के लिए आवाज़ उठाने का हौसला नहीं था तो कम से कम वो खामोशी से अपने घरों में बैठे रहते, लेकिन उन्होंने ऐसा भी नहीं किया। उन्होंने मुस्लिम अवाम को पूरे सब्र सुकून के साथ इस फैसले को बर्दाश्त करने का हुक्म दिया और किसी भी किस्म का मुजाहरा करने से उन्हें रोके रखा। अब ये इसी का नतीजा है कि इतनी सारी मस्जिदों की शामत आई हुई है। कहाँ गए वो लोग जो कहते थे कि एक बाबरी मस्जिद जाने के बाद बाकी सारी मस्जिदें जो है महफूज हो जाएंगी। अगर हम बाबरी मस्जिद हिंदुओं के हवाले कर देते हैं तो बाकी सारी मस्जिदों पर फिर कोई आंच नहीं आएगी। आज हमें जिस सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है, ऐसा न होता अगर हमने बाबरी मस्जिद को बचाने की तहरीक को भरपूर अंदाज में चलाया होता। अगर हमारे लीडर उसके लिए मुत्तहिद और मुत्तफिक हो गए होते, अगर हम ज़बरदस्त अवामी दबाव बनाने में कामयाब हो गए होते, अगर हमने शाहीन बाग जैसी तहरीक चलाई होती, अगर हमारे अंदर वहीदुद्दीन खान जैसे बिकाऊ लीडर न पैदा होते जिन्होंने बाबरी मस्जिद को हिंदुओं के हवाले करने का मशवरा दिया था, और बाद में हमारे अंदर सलमान नदवी जैसे लोग न पैदा हुए होते जिन्होंने फतवे दिए कि मस्जिद को दूसरी जगह मुंतकिल किया जा सकता है। फिर ये कि हमने तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला कबूल करने के मामले में शुरू ही में यकीन दहानी करा दी थी। ये तो ऐसा था गोया कि हमने कोर्ट को क्लीन चिट दे दी थी कि चाहे जो कुछ भी फैसला हो हमें वो मंजूर होगा, चाहे फैसले के अंदर इंसाफ का खून क्यों ना हो गया हो। और हिंदुओं का मामला ये था कि उनके पास राम मंदिर के या राम जन्मभूमि की मौजूदगी का कोई सबूत नहीं था, मगर वो अपनी बात पर डटे रहे, अड़े रहे। इसका नतीजा हमने देख लिया कि इंसाफ हार गया और आस्था जीत गई। सवाल यह है कि हमारी आस्था को क्या हो गया था, वो कहाँ मर गई थी, जबकि हमारी आस्था के सपोर्ट में तो सारे सबूत मौजूद थे। अब उन लोगों की भी सारी खुशफहमियां दूर हो गई होंगी जो समझते थे कि बाबरी मस्जिद का मामला महज सिवाय सिर्फ एक मस्जिद का मसला है। हालांकि अगर ये सिर्फ एक मस्जिद का मसला भी होता तो हमारा मौक़िफ़ बहुत सख्त और अटल होना चाहिए था, मगर अब तो देखिए कि मस्जिद के खिलाफ झूठे दावों की एक बाढ़ सी आ गई है। बनारस की ज्ञानवापी मस्जिद हो, मथुरा की शाही ईदगाह हो, कुतुब मीनार और उसके साथ लगी मस्जिद कुव्वतुल इस्लाम हो, श्रीरंगापट्टनम में टीपू सुल्तान की बनाई गई जामे मस्जिद हो, या हैदराबाद की मक्का मस्जिद और उससे मुत्तसिल चार मीनार हो, इन सब के खिलाफ झूठे दावे ठोके जा रहे हैं कि यहाँ पर मंदिरों को तोड़ करके मस्जिदें बनाई गई। यहाँ तक कि बात ताजमहल तक पहुँच गई है, उसे भी एक राजपूत बादशाह का महल बताने की कोशिश की जा रही है और उससे जुड़े हुए 22 कमरों को खोलकर उसमें पूजा पाठ करने की अर्जी भी कोर्ट में दाखिल की गई थी। ये तो चंद मिसालें हैं जो यहाँ पेश की गई हैं और मशहूर बादशाहों की बनाई हुई मस्जिदें हैं जिनका ये हाल किया जा रहा है, वरना देखा जाए तो पता नहीं और कितनी छोटी बड़ी मस्जिदों की शामत आई हुई है और आए दिन उनके खिलाफ मंदिर होने के झूठे दावे किए जा रहे हैं, और बल्कि मस्जिदों को मुख्तलिफ पर्पसेस के लिए, मुख्तलिफ मकासद के लिए मस्जिदों को शहीद करना एक आम सी बात होकर के रह गई है।
بہت ساری مسجدوں کو ہیریٹیج قرار دے کر کے، یعنی آثار قدیمہ قرار دے کر کے اس میں نماز پڑھنا ممنوع قرار دیا گیا ہے، مسلمانوں کو نماز پڑھنے سے روک دیا گیا ہے۔ لیکن یہ سب کچھ اچانک نہیں ہو گیا ہے، اس کے لیے پچھلے 100 سال سے باقاعدہ پلاننگ ہو رہی تھی۔ جی ہاں، 1925 سے جب کہ RSS قائم ہوئی تھی، اس طرح کے تنازعات اور ڈسپیوٹس کھڑے کرنے کی تیاری جو ہے وہ ہو رہی تھی۔ ہم تو بابری مسجد کے مسئلے کے دوران بھی سن رہے تھے کہ ایودھیا تو جھانکی ہے، کاشی متھرا باقی ہے۔ جن لوگوں کو ایسا لگتا تھا کہ یہ محض مسلمانوں کو ڈرانے کے لیے لگایا جانے والا صرف ایک نعرہ ہے، انہیں دیکھنا چاہیے کہ ان سازش کرنے والوں کے ہاتھ کے ناپاک ہاتھ اب متھرا کی شاہی عیدگاہ اور بنارس کی گیان واپی مسجد تک پہنچ ہی گئے ہیں، اور انہوں نے پوری 3500 مسجدوں کی لسٹ تیار کر کے رکھی ہے۔ مگر ہمیں ان ظالمانہ سازشوں کے مقابلے میں ہمت نہیں ہارنی چاہیے۔ ان مسجدوں کی تاریخی سچائی کو ہمیں نہ صرف خود سمجھنا ہوگا بلکہ اسے پبلک میں بھی عام کرنا ہوگا۔ وہ جھوٹ کو اتنی بار بول رہے ہیں کہ اسے سچ کر دکھائیں، تو ہمیں سچ کو اتنی بار بولنا ہوگا کہ جھوٹ کا پردہ فاش ہو کر کے رہ جائے۔ بابری مسجد کے متعلق اپنے اس موقف پر ہمیں ڈٹے رہنا ہوگا کہ وہ مسجد تھی، مسجد ہے اور مسجد رہے گی، اور دیگر مسجدوں کی تاریخی حیثیت کو بھی ہمیں بیان کرنا ہوگا، جن کے خلاف جھوٹے دعووں کی ایک باڑھ سی آئی ہوئی ہے۔ ہمیں ان جھوٹے دعووں کو بے نقاب کرنا ہوگا، اس سے ہمارے اندر خود ایک کانفیڈنس پیدا ہوگا۔ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ ہمارے پرکھوں کو جان بوجھ کر کے بدنام کیا جا رہا ہے، تاکہ ہندوستان کے مسلمانوں کو نشانہ بنایا جا سکے، انہیں حاشیے پر لایا جا سکے، انہیں دیوار سے لگایا جا سکے۔ مسلم حکمرانوں کو حملہ آور اور لٹیرے کہہ کر بدنام کیا جا رہا ہے، جبکہ یہی وہ حکمراں ہیں جنہوں نے چھوٹے چھوٹے راجے رجواڑوں کو ملا کر کے ہندوستان جیسی عظیم الشان ملک کو تعمیر کیا۔ انہوں نے اس ملک کو سنوارا، ترقی کے زینوں پر چڑھایا، تہذیب سے آراستہ کیا، اچھی عمارتوں کا تحفہ دیا، سڑکوں، باغوں، محلوں سے اس کو سجایا، اچھے لباس دیے، اچھے پکوانوں کا طریقہ بتایا، خوبصورت زبانیں اردو اور فارسی دی، ملک کو معاشی ترقی کی سیڑھی پر چڑھایا گیا، اکنامک ڈیولپمنٹ کے اس مقام پر لا کھڑا کر کے رکھ دیا مسلمانوں نے، مغلوں نے ہندوستان کو، کہ باقاعدہ ہندوستان کو سونے کی چڑیا کہا جانے لگا۔ انگریزوں کی طرح وہ ملک کی دولت لوٹ کر بٹور کر اپنے وطن نہیں لے جا رہے تھے، انہوں نے بھارت کو ہی اپنا وطن بنایا اور اسی کو آباد کیا، برباد نہیں کیا۔ انہوں نے مندروں کے لیے مفت زمینیں دی اور ہندوؤں کے ساتھ انصاف اور رواداری کا معاملہ کیا۔ اگر وہ مذہبی طور پر جبر کرنے والے ہوتے تو یہاں اتنی بڑی تعداد میں ہندو کیسے باقی رہ سکتے تھے؟ البتہ مسلمانوں کے بہترین کردار، مسلم حکمرانوں کے بہترین سلوک کی وجہ سے ہندوؤں کی کچھ تعداد نے اسلام ضرور قبول کیا تھا۔ اب جو انہیں بدنام کیا جا رہا ہے تو یہ جتانے کے لیے کہ ہندوستان میں مسلمانوں کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، ان کے باپ دادا چونکہ ظلم کرتے آئے تھے، اس کا بدلہ مسلمانوں سے لیا جائے گا، انہیں دوسرے نہیں بلکہ تیسرے درجے کا شہری بنا کر کے رکھ دیا جائے گا۔ یہ سچ ہے کہ بابری مسجد کی شہادت اور اس کے بعد دوسری مسجدوں کے خلاف جھوٹے دعوے اس لیے کھڑے کیے گئے ہیں کہ وہ اگلا الیکشن جیت سکیں، لیکن بات صرف الیکشن کی نہیں ہے بلکہ اقتدار میں آ کر کے وہ اس ملک کو باقاعدہ ہندو راشٹر میں تبدیل کرنا چاہتے ہیں۔ دیکھا جائے تو بابری مسجد کی شہادت خود ہندو راشٹر کی طرف پہلا قدم تھا، اور اب عدالت کے ذریعے اس کی زمین ہتھیا لینے کے بعد جو وہ بھویہ رام مندر جس کا کہ سنگ بنیاد 5 اگست 2020 کو ڈالا گیا ہے اس پر بنا رہے ہیں، یہ ملک کو ہندو راشٹر میں تبدیل کرنے کی طرف کھلے اقدامات ہیں، جس میں اگر یہ ملک ہندو راشٹر بن جاتا ہے تو اس میں مسلمانوں کے لیے اور دیگر اقلیتوں کے لیے بھی کوئی حقوق نہیں ہوں گے، ان کی عبادت گاہوں کو خاص طور پر نشانہ بنایا جائے گا۔ مگر جس طرح یہ بابری مسجد کے خلاف ایک ثبوت بھی پیش نہیں کر سکے ہیں، اس طرح خدا کی قسم یہ کسی بھی مسجد کے خلاف کوئی ثبوت نہیں لا سکتی۔ مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ مسجد دوسروں کی زمین پر قبضہ کر کے نہیں بنائی جا سکتی، یہ مسلمانوں کا عقیدہ ہے، یہ ان کا ایمان ہے، چنانچہ وہ قبضہ کی بھی کسی بھی جگہ پر مسجد تعمیر نہیں کر سکتے تھے، اور مسلم بادشاہ اس حقیقت سے بہت اچھی طرح واقف تھے، وہ بھگوا وادیوں کی طرح تنگ نظر نہیں تھے، وہ روادار اور فراخ دل تھے۔ آج جب کسی مسجد پر جھوٹے دعوے کی خبر آتی ہے تو ہمارے دل پر چوٹ لگتی ہے، آنکھیں خون کے آنسو رونے لگتی ہیں اور ہمارے دل تڑپ کر رہ جاتے ہیں۔
حالانکہ آثار بالکل بھی اچھے نہیں ہیں، مگر ہمیں ایسے میں بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارا سب سے پہلا کام یہ ہے کہ ہم اپنی مسجدوں کو آباد کریں اور آباد رکھیں، خاص طور پر ان مسجدوں پر کا خیال رکھیں جن کے خلاف جھوٹے دعوے کیے جا رہے ہیں۔ مسجد انتظامیہ اور وقف بورڈز کو چاہیے کہ وہ مضبوط اور بہت ہی اٹل موقف اختیار کریں اور مسجد کی حیثیت کو بچانے کے لیے ڈٹے رہیں۔ اگر مسجد کو نیشنل ایشو بنانا مناسب نہ ہو تو کم از کم اسے لوکل ایشو بنا کر رکھنا چاہیے۔ اس معاملے میں صرف کورٹ کے فیصلوں کا انتظار نہ کریں بلکہ زبردست عوامی دباؤ بنائے رکھیں۔ مقامی سطح پر مسلم رہنماؤں اور عوام کا ایک متحدہ محاذ مسجد کی حفاظت کے لیے کمر بستہ رہے۔ جس طرح نہتے بالکل بغیر ہتھیار کے فلسطینی مجاہدین، فلسطینی عوام مسجد اقصیٰ کی حفاظت کر رہے ہیں، اسی طرح ہمیں بھی اپنی مسجدوں کی حفاظت کرنی ہوگی۔ مسجدوں کی تاریخ لکھوا کر پرچے عوام میں بانٹنے چاہیے۔ سوشل میڈیا کے ذریعے ان کی حقیقت کو سے لوگوں کو واقف کرانا چاہیے۔ قانونی طور پر ابھی تک جو گنجائش 1991 کے عبادت گاہ سے متعلق جو قانون ہے، جس کے مطابق 1947 کے اندر جس عبادت گاہ کی جو حیثیت ہے اس کو اسی حیثیت پر باقی رہنا چاہیے۔ اس قانون کے متعلق بھی سازشیں ہو رہی ہیں، اس قانون کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی، لیکن اس قانونی گنجائش کا جب تک ہو سکے ہمیں استعمال کرنا چاہیے۔ البتہ عدالتوں پہ پوری طرح بھروسہ کرنا جو ہے وہ خطرے سے خالی نہیں ہے، جیسا کہ ہم نے بابری مسجد کے معاملے میں کیا۔ ایک طرف تو شرپسند اس قانون کو تبدیلی کرنے میں لگے ہوئے، کی ہوڑ میں لگے ہوئے ہیں، جیسے کہ میں نے آپ سے کہا، دوسری طرف عدالتیں خود انصاف کا خون کر رہی ہیں، جیسا کہ بابری مسجد کے معاملے میں ہوا۔ بلکہ افضل گرو کی پھانسی سے لے کر آج تک سپریم کورٹ نے خاص طور سے صرف عوامی دباؤ کے تحت ہی فیصلے سنائے جا رہے ہیں۔ اس لیے ہمیں عوامی دباؤ اور قانونی چارہ جوئی دونوں طرح سے جدوجہد کرتے رہنا چاہیے۔ ہمیں چاہیے کہ نہ صرف بابری مسجد بلکہ دیگر مسجدوں کی تاریخ پڑھتے رہیں، ان کے لیے شاہین باغ جیسی تحریک چلائیں اور اعلان کریں کہ ہم انہیں بت خانہ نہیں بننے دیں گے۔ پہلے ہم انگریزوں کے غلام تھے اور ان کے خلاف آزادی کی جنگ ہم ہی نے شروع کی تھی۔ آج منو وادی بھگوا طاقتیں ہمیں اپنا غلام بنانے کے درپے ہیں، تو ان کے خلاف بھی ہمیں نئے سرے سے آزادی کی جنگ شروع کرنا ہوگی۔ اس کے لیے سر دھڑ کی بازی لگانا ہوگی، ورنہ بابری مسجد کی طرح ایک ایک کر کے ہزاروں مسجدوں سے ہمیں ہاتھ دھونا پڑ سکتا ہے، بلکہ ہم زندگی کے دیگر سارے حقوق سے بھی محروم کیے جا سکتے ہیں۔ اس لیے کہ اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے ہمیں اپنی صفوں کو متحد کرنا ہوگا اور اپنا یہ موقف مضبوط کرنا ہوگا کہ ہم اس ملک میں عزت و وقار کے ساتھ زندگی گزاریں گے اور اپنی مذہبی شناخت کی پوری طرح حفاظت کریں گے۔ باطل سے کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے، ایسی کوئی حرکت نہیں کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہو جائے اور ہم اللہ تعالیٰ کی مدد سے محروم ہو جائیں۔ مسجدوں کے متعلق ہمیں اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان یاد رکھنا ہوگا کہ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا۔ سورہ جن کی آیت نمبر 18 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور یہ کہ مسجدیں اللہ کے لیے ہیں تو ان میں اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو۔ لہٰذا مسجد کی جگہ پر مندر کی تعمیر یا اس کی جگہ پر پوجا پاٹ کے خلاف ہم متحد ہو جائیں اور نام نہاد بکاؤ لیڈروں پر بھروسہ کرنے کی بجائے ہمیں اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ ہماری یہ جدوجہد یقیناً اس نسل میں ختم نہیں ہوگی، بلکہ ہماری اس جنگ کو ہمیں اپنے آئندہ نسلوں کو منتقل کرنا ہوگا، مگر ہمیں ہر حال میں اپنی آزادی کی یہ جنگ جاری رکھنا ہوگی اور اس کے لیے اپنی آئندہ نسلوں کو تیار کرنا ہوگا۔ ہمیں یہ خواب اور ان کی آنکھوں میں بسانا ہوگا کہ جس طرح آیا صوفیہ کو 88 سال بعد میوزیم سے ایک مسجد میں تبدیل کیا گیا، اسی طرح ہم بابری مسجد کو بھی دوبارہ حاصل کر کے رہیں گے جب بھی اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا موقع دے گا۔ یاد رکھیے، دن ہمیشہ ایک جیسے نہیں ہوتے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے تِلْکَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، جس کا مفہوم یہ ہے کہ یہ دن ہیں جنہیں ہم لوگوں کے درمیان گردش دیتے رہتے ہیں، یا یہ زمانے کے اتار چڑھاؤ ہیں جسے ہم لوگوں کے درمیان گردش کرتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ دنوں کو بدلتا رہتا ہے، آج انہیں طاقت کا غرور ہے، نشہ ہے، کل یہ باقی نہیں رہے گا انشاءاللہ۔ اس لیے ہم اپنے اس موقف پر ڈٹے رہیں گے کہ بابری مسجد کو کبھی نہ کبھی دوبارہ حاصل کر کے رہیں گے، اس کی دوبارہ تعمیر کر کے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ،
آل عمران آیت نمبر 139، اور تم ہی غالب رہو گے اگر تم مومن ہو۔ بابری مسجد کی یہ فریاد ہمیں یاد رکھنی ہوگی، اپنے سینوں میں میرے زخم کو تازہ رکھنا، اپنے سینوں میں میرے زخم کو تازہ رکھنا، پھر سے تعمیر کا تم میرے ارادہ رکھنا۔ انشاءاللہ العزیز، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔